السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ثانی اثنین اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا۔ صدق اللہ العظیم۔ قال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیبہ الکریم، ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلو علیہ وسلموا تسلیما۔ محبت سے درود پاک۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ اللہ وحدہ لا شریک نے اپنے پیارے محبوب نبی آخر الزمان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو کچھ بھی عطا فرمایا وہ بے مثل و بے مثال عطا فرمایا ہے۔ اللہ وحدہ لا شریک نے معجزات دیے، کمالات دیے، اپنے محبوب کو بلند شان عطا فرمائی۔ جو کچھ بھی دیا ہے اتنا دیا ہے کہ انسانی سوچ میں نہیں سما سکتا ہے۔ اللہ کی عطا کی بات صرف نبی کی ذات تک محدود نہیں، نبی کریم کی شخصیت تک محدود نہیں۔ کمالات دیے، ذاتی دیے، معجزات دیے تو ذات میں دیے، لیکن اللہ نے ایک اور چیز کا بھی اہتمام فرمایا، کوئی تعلق والا بھی دیا ہے، وہ بھی بے مثل و بے مثال عطا فرمایا ہے۔ اولاد عطا فرمائی، خاندان عطا فرمایا، ایسی اولاد، ایسا خاندان، ایسے ماں باپ اللہ نے کسی کو عطا نہیں فرمائے ہیں۔ پھر اللہ نے اپنے نبی کو غلام عطا فرمائے، صحابہ عطا فرمائے، اس شان والے عطا فرمائے ہیں، کائنات میں ان کی نظیر بھی نہیں ملا کرتی ہے۔ جو کچھ بھی اللہ نے دیا ہے وہ ایسا با کمال دیا ہے
किसी ने मोहब्बत से बड़ी खूबसूरत बात कही, अल्लाह ने महबूब को जब कुछ दिया है पूरी कायनात से चुन चुन कर बाकमाल लोग अता फरमाए हैं। इनमें एक चमकता नाम, आसमान के सूरज की तरह रोशन और मुनव्वर नाम, जिसे दुनिया रोज़ा रसूल में उतरने वाला दूसरा चांद, यारे गार हज़रत सैयदुना अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु के नाम से याद करती है। ये अल्लाह ने अपने नबी को वो रफ़ीक, वो ग़ुलाम अता फरमाया, वो मोहब्बत वाला प्यारा साथी अता फरमाया। इस जैसा दोस्त, इस जैसा साथी, खलील और रफ़ीक अल्लाह ने कायनात में भी किसी और को नहीं दिया है। हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु, आपका नाम मुबारक अब्दुल्लाह बिन उस्मान बिन आमिर है और आपकी कुनियत अबू बकर कहलाती है। आपको जो लक़ब अता हुए, लक़ब तो काफ़ी सारे हैं लेकिन मारूफ उनमें से जो 2-3 हैं मैं वो अर्ज़ करता हूँ। एक लक़ब अतीक अता हुआ है। अतीक का माना जहन्नुम से आज़ाद आदमी, जिस पर अल्लाह ने जहन्नुम को हराम कर दिया है। यह लक़ब अबू बकर सिद्दीक को अल्लाह के नबी ने खुद अता फरमाया है। ये लक़ब अल्लाह के नबी ने खुद अता फरमाया। अल्लाह के नबी ने एक दिन इरशाद फरमाया, अंत अतीकुल्लाहि मिनन नार, अबू बकर अल्लाह ने तुझे जहन्नुम से आज़ाद कर दिया है, तेरे ऊपर अल्लाह ने जहन्नुम की आग को हराम कर दिया है। और दूसरा लक़ब आपका जो सबसे ज़्यादा मारूफ है वो सिद्दीक कहलाता है। ये लक़ब नबी करीम अलैहिस्सलातो व तस्लीम ने भी अता किया है और ये जिब्रील की तरफ से भी दिया गया है। एक दिन अल्लाह के नबी उहद पहाड़ के ऊपर तशरीफ़ फरमा थे। अबू बकर भी साथ हैं, उमर फारूक भी साथ हैं, उस्मान गनी भी साथ हैं। तो उहद पहाड़ जो अल्लाह के नबी से मोहब्बत करने वाला, जब सरकार अपने इन 3 सहाबा के साथ पहाड़ के ऊपर थे, पहाड़ को गोया अपनी किस्मत पे रश्क आ गया, वजद आ गया, उसने जरा सा हिलना शुरू किया, झूमना शुरू किया तो नबी करीम ने पांव की ठोकर मारी पहाड़ पर और ठोकर मार के फरमाया, उसबुत या उहदो, उहद अपनी जगह पे ठहर जा, तुझे हिलने की इजाजत नहीं है। फ़इन्नमा अलैका नबिय्युम व सिद्दीकुम व शहीदान, इस वक्त तेरे ऊपर अल्लाह का नबी भी मौजूद है, एक सिद्दीक भी मौजूद है और 2 शहीद भी मौजूद हैं। ये अबू बकर सिद्दीक को सिद्दीक का लक़ब जुबान मुस्तफ़ा से अता हुआ, अल्लाह के नबी ने अता किया। और दूसरी मर्तबा ये लक़ब सिद्दीक का जिब्रील अलैहिस्सलाम ने दिया है। वो कैसे दिया? नबी करीम अलैहिस्सलातो व तस्लीम ने इरशाद फरमाया, मैं मेराज की रात रब की बारगाह में गया, मैं जब वापस आ रहा था फरिश्ते साथ थे, जिब्रील मेरा साथ था। मैंने जिब्रील से रास्ते में आते हुए कहा, मेराज से वापसी पे कहा, जिब्रील मैं आज अल्लाह की बारगाह में गया हूँ, रब का दीदार किया है, अल्लाह से मुलाकात हुई है, मैं वापस सुबह जाके मक्का वालों को बताऊंगा, कोई यकीन नहीं करेगा, कोई इस बात पर ईमान नहीं लाएगा और कोई इसे मानने के लिए तैयार नहीं। जिब्रील ने अर्ज की, आका आप फिक्र क्यों करते हैं, परेशान क्यों होते हैं, कोई और माने ना माने, अबू बकर सिद्दीक मानने के लिए तैयार नजर आ रहा है। नबी करीम अलैहिस्सलातो व तस्लीम आप तशरीफ लाए,
صبح آ کر اللہ کے نبی نے قرآن کی آیتیں تلاوت کی، مکہ میں اعلان فرمایا، وہ قرآن کے الفاظ میں اللہ کے نبی نے اعلان فرمایا سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا انہ هو السمیع البصیر۔ نبی کریم نے اپنے تذکرہ معراج کی باتیں کی، صبح مکے والوں کو قرآن سنایا، ابو جہل تالیاں پیٹنے لگا، ابو جہل خوش ہو گیا، کہنے لگا آج تک کو محمد نے غلط بات نہیں کی تھی، آج تک اس نبی نے کوئی ایسی بات نہیں کی تھی جسے غلط کہا جا سکے، جسے جھوٹ کہا جا سکے، جسے انسانی سوچ سے بڑا کہا جا سکے۔ آج ایک بات کر دی ہے، میں رات مسجد حرام سے مسجد اقصی گیا، واپس آ گیا، اور کچھ ہو نہ ہو، اس غلط بات کی بنیاد پر، اپنے گمان میں وہ غلط کہہ رہا تھا، اس غلط بات کی بنیاد پر آج میں ابو بکر کو توڑ لوں گا، آج ابو بکر کو محمد سے جدا کر دوں گا۔ ابو بکر بڑا دانا آدمی ہے، زیرک آدمی ہے، معاملہ فہم ہے، ان باتوں کو سمجھتا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق کسی کام سے مکہ سے باہر تھے، وہ راستے میں کھڑا ہو گیا، ابو جہل راستے میں کھڑا ہے، ابو بکر صدیق واپس آئے، راستے میں ملاقات ہوئی، ابو جہل کہنے لگا ابو بکر ایک بات تو بتاؤ۔ فرمایا پوچھو، کیا پوچھتے ہو؟ اور یہ بتاؤ کوئی آدمی ایک رات میں مسجد حرام یعنی مکہ سے مسجد اقصی بیت المقدس چلا جائے، وہاں سے واپس آ جائے، کیا یہ ممکن ہے؟ کتنی دیر کا سفر ہے؟ فرمایا 40 دن کا سفر ہے، تیز رفتار سواری ہوگی تو 1 ماہ کا سفر ہے، جانے کا پھر واپسی آنے کا اتنا ہی سفر ہے، ایک رات میں کوئی نہیں کر سکتا۔ ابو جہل نے جب گفتگو میں اپنا جال بچھایا، جال بچھا کے کہنے لگا ابو بکر اگر کوئی بندہ ایسی بات کرے پھر اسے کیا کہیں گے؟ کوئی کہے میں راتوں رات گیا مسجد حرام سے مسجد اقصی گیا واپس آ گیا، کیا کہیں گے؟ کیا اسے غلط بیانی کرنے والا نہیں کہیں گے؟ اسے جھوٹا نہیں کہیں گے؟ اسے غلط بولنے والا ایسا آدمی نہیں کہیں گے؟ ابو بکر صدیق کہنے لگے اور بتا تو صحیح بات کیا ہے، یہ اتنی گھما پھرا کے بات کر رہا ہے۔ ابو جہل کہنے لگا ابو بکر تجھے خبر نہیں، اور تیرے نبی تیرے دوست محمد نے کہا ہے میں راتوں رات مسجد حرام سے مسجد اقصی گیا واپس آ گیا۔ ابو بکر صدیق مسکرائے، مسکرا کے فرمایا اور ظالم تو میرے نبی کی بات کرتا ہے، رات مسجد حرام سے مسجد اقصی گئے واپس آ گئے، اگر میرا نبی کہہ دے میں راتوں رات آسمانوں پر گیا، رب کی بارگاہ میں گیا، سدرۃ المنتہا سے آگے گیا، ابو بکر اسے بھی ماننے کے لیے تیار ہے۔ ابو جہل نے سر پکڑ لیا اور کہنے لگا ابو بکر مسجد حرام سے مسجد اقصی آنا جانا 2 ماہ کا سفر ہے، تیز رفتار سواری پہ 1 رات میں ہوتا نہیں، کیسے مانو گے؟ اور تو کہتا ہے میں آسمانوں پہ جانا آنا ماننے کے لیے تیار ہوں۔ ابو بکر مسکرائے، فرمایا اور تجھے خبر نہیں نبی کا ایک غلام، نبی کا ایک خادم جبریل روزانہ کئی مرتبہ سدرۃ المنتہا سے نبی کی بارگاہ میں آتا ہے۔ اگر غلام اور خادم روزانہ آ سکتا ہے، اگر مالک جانا چاہے تو اسے کون روک سکتا ہے؟ جب مصطفیٰ کی بارگاہ میں اطلاع پہنچی، اللہ کے نبی مسکرائے، مسکرا کے فرمایا ابو بکر صدیق سچوں کا سردار نظر آ رہا ہے۔ یہ صدیق کا لقب ابو بکر کو اللہ کے نبی نے عطا فرمایا ہے۔ پھر ایک اور تیسرا لقب ہے جو اللہ نے خود عطا فرمایا ہے۔ ابو بکر کا ایک تیسرا لقب یہ اللہ نے عطا فرمایا ہے، اسے صاحب رسول نبی کا ساتھی کہتے ہیں۔ جب ہجرت کی رات کا تذکرہ فرمایا اللہ نے، ثانی اثنین اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحبہ، جب وہ دونوں غار میں تھے تو اللہ کے نبی اپنے دوست اپنے صاحب سے کہہ رہے تھے لا تحزن ان اللہ معنا، غم نہ کرو بے شک ہمارا اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ اللہ نے قرآن میں ابو بکر کو صاحب رسول کہا ہے، یہ نبی کا مصاحب، نبی کا صحابی، نبی کا صاحب بنا دینا یہ اللہ نے ابو بکر کے لیے پسند فرمایا ہے۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ
آپ تجارت کے لیے ملک شام گئے، شام کے علاقے میں تجارت کے لیے گئے، وہاں رات آپ نے خواب دیکھا. وہ خواب لمبا چوڑا تذکرہ علماء نے کتب میں لکھا ہے. خواب دیکھا کہ آسمان پہ 14ویں کا چاند چمک رہا ہے. یہ چاند آسمان سے گرا، ٹوٹا اور ٹوٹ کے میری گود میں آ گیا. ابو بکر صدیق صبح اٹھے، یہ میں نے کیا خواب دیکھا ہے؟ چاند، آسمان کا روشن چاند، 14ویں کا چاند میری گود میں آ گیا، اتر کے آ گیا میری گود میں. فکر مند ہوئے کہ اس خواب کا مطلب کیا ہے، کسی سے پوچھو تو صحیح، اس خواب کی تعبیر پتا چلے. اب وہ جہاں علاقے میں، جس علاقے میں تجارت کے لیے گئے تھے، کاروبار کے لیے گئے تھے، لوگوں سے پوچھا کہ میں نے خواب دیکھا ہے، خوابوں کی تعبیر کا کوئی بندہ بتاؤ جو مجھے خواب کی تعبیر بتائے، میرا خواب سن کے میری رہنمائی کرے. لوگوں نے بتایا یہاں تو نہیں، لیکن آبادی سے باہر، جنگل میں، بستی سے باہر ایک راہب رہتا ہے، آسمانی کتابوں کا عالم رہتا ہے، پہلی آسمانی کتابوں کا عالم ہے، اس کے پاس چلے جائیے، وہ ہو سکتا ہے آپ کے خواب کی تعبیر بتائے. ابو بکر صدیق اس راہب کے پاس گئے، دروازے پہ دستک دی. وہ راہب باہر آیا، آ کے ابو بکر صدیق کو دیکھا، آپ نے ملاقات کی اس سے، فرمایا میں نے خواب دیکھا ہے، خواب کی تعبیر پوچھنا چاہتا ہوں. اندر لے گیا، اندر جا کے بٹھایا، کہنے لگا بتائیے آپ کا نام کیا؟ فرمایا ابو بکر. جب نام سنا نا تو جو پہلی ملاقات اس نے بڑے غور سے دیکھ کے کی تھی، اب دوبارہ چونک گیا. نام سن کے کہنے لگا آپ ٹھہریے، 1 منٹ بیٹھیے. اس نے ایک کپڑا اٹھایا، نیچے صندوق پڑا تھا، صندوق کھولا، اس کے اندر سے کچھ پرانی کتابیں نکالی، کتابیں نکال کے ٹیبل پہ سامنے، وہ جو اس کے پاس سامنے تختی پڑی تھی، جو بھی اس کے اوپر رکھ دی. کتابوں کی ورق گردانی کرنے لگا، کتابیں کھول کھول کے دیکھنے لگا. کتابیں دیکھتے دیکھتے ایک جگہ پہ پہنچا، اور جگہ پہ پہنچ کے وہ کہنے لگا آپ کا نام؟ فرمایا ابو بکر. باپ کا نام؟ فرمایا قحافہ. کہاں کے رہنے والے ہو؟ فرمایا مکے کا رہنے والا. کس قبیلے سے تعلق ہے؟ فرمایا قبیلہ قریش سے تعلق ہے. کیا کرتے ہیں؟ جی تجارت کرتا ہوں. وہ سوالات پوچھتا گیا آپ سے. کچھ دیر کے بعد ابو بکر صدیق اس سے کہنے لگے ارے اللہ کے بندے، یہ تو کیا کر رہا ہے؟ میں تجھ سے اپنا خواب پوچھنے آیا ہوں، خواب کی تعبیر پوچھا، تو نے آگے سے میرا انٹرویو شروع کر دیا، سوال جواب شروع کر دیے، یہ کیا معاملہ ہے؟ اس نے خواب سنا اور خواب سن کے تعبیر بتاتے ہوئے کہنے لگا ابو بکر تجھے مبارک ہو، ان آسمانی کتابوں کے مطابق، جو اس کے پاس کتابیں تھی، کہنے لگا ان آسمانی کتابوں کے مطابق اللہ کے آخری نبی دنیا میں تشریف لے آئے ہیں، اب ان کا اعلان نبوت کرنے کا وقت قریب ہے، اور جو تو نے خواب دیکھا ہے تجھے مبارک ہو، یہ آج نہیں پہلی آسمانی کتابوں میں لکھا ہے کہ اللہ نے تجھے اپنے آخری نبی کا وزیر چن لیا ہے، تو ان کے ساتھ رہے گا، تیرے خواب کی تعبیر بھی یہی ہے. حضرت ابو بکر صدیق نے خواب کی تعبیر سنی، اس کی باتیں سنی، آسمانی کتابوں میں جو لکھا تھا وہ سنا، باتیں دل میں رکھی، تجارت کرتے رہے، اپنا کاروبار کرتے رہے. واپس آئے، جیسے ہی مکہ پہنچے ابو جہل دوڑتا ہوا آیا، ابو بکر تجھے خبر ہے تیرا دوست جو تیرا بچپن کا ساتھی تعلق والا محمد وہ کیا کہتا ہے؟ فرمایا کیا کہتے ہیں؟ اور جی وہ کہتا ہے مجھے اللہ نے نبی بنایا، مجھے اللہ نے آخری نبی بنا کے بھیجا ہے، میرے سر پہ نبوت کا تاج سجایا. وہ سارے بتوں کی عبادت کہتا ہے ان کی عبادت نہیں کی جائے گی، عبادت اللہ کی جائے گی، سجدہ صرف اللہ وحدہ لا شریک، یہ بت جھوٹے خدا ہے، ان کو رب نہیں مانا جائے گا. ابو بکر صدیق کو راہب کی باتیں یاد آ گئی. آپ نے سامان وہیں چھوڑا، پورے قافلے کو وہیں چھوڑا، گھر نہیں گئے، لباس نہیں بدلا، اسی مسافرانہ سجدے سے نبی کے گھر چلے گئے، دروازے پہ دستک دی. بچپن کا تعلق تھا، بڑا گہرا تعلق تھا، یارانہ تھا، دوستی تھی. آپ اندر چلے گئے، جا کے بیٹھے، کہنے نبی کریم کی بارگاہ میں عرض کی، کہنے لگے جناب آپ کیا کہتے ہیں؟ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا ابو بکر اللہ نے مجھے اپنا نبی بنایا ہے، میں اللہ کا رسول بن کے آیا ہوں، ان بتوں کی عبادت نہیں کی جائے گی، سجدہ صرف اللہ کے لیے، توحید کا پیغام
सुनाया। हजरत अबू बकर सिद्दीक कहने लगे, जनाब आप जो बातें करते हैं, अल्लाह जिसे नबी बनाता है, रब का जो नबी बनकर आए, रब उसे कोई मौजज़ा देता है, रब उसे कोई कमाल देता है, आप भी कोई मौजज़ा दिखाइए ताकि मैं मौजज़ा देकर आप पर ईमान लाऊं। अल्लाह के नबी मुस्कुराए, मुस्कुरा के फरमाया, अबू बकर, और जो तूने मुल्क शाम में ख्वाब देखा था, क्या वो मेरे नबी होने की दलील काफी नहीं? अबू बकर ने सुना तो दिल से आवाज आई, और जो नबी मक्का बैठे शाम आने वाले ख्वाब की खबर दे सकता है, अगर फर्श पे बैठकर अल्लाह के औस की खबरें दे रहा है, ये झूठा नहीं, अल्लाह का सच्चा नबी नजर आ रहा है। अब दोस्ती थी, बचपन का ताल्लुक था, उस ताल्लुक की अदा भी देखिए, निराला रंग देखिए। तारीख इस्लाम में शायद ही कोई और ऐसा हो जिसने इस मोहब्बत भरे अंदाज में ईमान कबूल किया हो, इस तरीके से कलमा पढ़ा हो। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने सुना, अब दिल गवाही दे गया ये अल्लाह के सच्चे नबी है। अभी कलमा नहीं पढ़ा, कलमा पढ़ने से पहले आगे बढ़े, अल्लाह के नबी को बाजुओं में लिया, सरकार को गले लगाया। गले लगाने के बाद सबसे पहले मुस्तफा के माथे पे अबू बकर बोसा देता है, और मुस्तफा की जबीन को चूमकर अबू बकर फिर कहता है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्नका मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अबू बकर गवाही देता है, अल्लाह के अलावा इबादत के लायक और कोई नहीं, और आपको अल्लाह ने अपना सच्चा रसूल बना के भेजा है। जरा सोचिए तो सही, वो कैसा शान वाला नबी का साथी होगा कि जो कलमा पढ़ने से पहले मुस्तफा के माथे को बोसे दे रहा है, नबी के माथे को चूम रहा है, नबी के सर पे दस्तार होगी, सरकार के माथे को चूम रहा है। और ये तो वो चेहरा है जिसके बारे में अल्लाह कुरान में कहता है, और ये सिराज मुनीरा चमकता हुआ चेहरा है, और जिस चेहरे की कसम अल्लाह कुरान में कहता है, अबू बकर कलमा पढ़ने से पहले उसे बोसे देता है। और ये ईमान कबूल करने की निराली कायनात में किसी और की नजर नहीं आ रही है। ये सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपने ईमान कबूल किया। हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपसे मरवी एक हदीस तय्यबा, इरशाद फरमाया, लो वुज़िना ईमान अबी बकर बि ईमान अहलिल अर्द, अबू बकर के ईमान का अगर वजन किया जाए, ईमान को तोला जाए, ईमान का वजन किया जाए, एक तराजू एक तकड़ी में लेकर एक तरफ अबू बकर का ईमान और फरमाया दूसरी तरफ सारी कायनात के ईमान वालों का ईमान रखा जाए, एक पलड़े में सिर्फ अबू बकर का ईमान और दूसरे पलड़े में सारी कायनात के मोमिन जितने भी हैं उन सब का ईमान रखा जाए, फरमाया ला रजह बिही, अबू बकर का ईमान उन सारे लोगों से वजनी नजर आ रहा है। ये अबू बकर को ये नेमत कैसे मिली, ये अबू बकर को कमाल कैसे मिला है, और सर से लेकर पांव तक नबी की मोहब्बत में डूबा हुआ है, उसे ज़ाते मुस्तफा के अलावा कुछ नजर ही नहीं आता है। अबू बकर के ईमान को अल्लाह ने सारी कायनात से बुलंदो बाला ईमान वाला बना दिया है। हजरत अमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपसे मरवी कहते, एक दिन मैंने नबी करीम की बारगाह में अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अय्युन नासी अहब्बा इलैक, या रसूल अल्लाह ये तो बताइए आपको लोगों में सबसे ज्यादा प्यारा महबूब कौन है? अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, काला, फरमाया आयशा, मुझे आयशा सबसे ज्यादा महबूब है। अर्ज की, कुल तो लैसा मिनन निसा, मेरे सवाल करने का मुद्दा मकसद ये नहीं था कि औरतों के मुतालिक बताया जाए, कोई और इसके अलावा प्यारा है? फरमाया काला अबूहा, मुझे आयशा का बाप अबू बकर सबसे ज्यादा प्यारा है। तो जिस जात से अल्लाह के नबी मोहब्बत करें, जिस अबू बकर से अल्लाह के नबी प्यार करें, जब ईमान वाला अबू बकर से मोहब्बत करता है, कोई और उससे मोहब्बत करे ना करे, आमीना का लाल उस उम्मती को बहुत महबूब रखते हैं।
ایک دن اللہ کے نبی نے, مفسرین اکرام نے یہ تذکرہ لکھا, ایک دن اللہ کے نبی نے ایک انگوٹھی ابو بکر کو عطا فرمائی, انگوٹھی دے کے فرمایا ابو بکر جاؤ یہ انگوٹھی لے جاؤ, انگشتری لے جاؤ, اس پر اللہ کا نام لکھوا لاؤ. ابو بکر گئے نام لکھنے والے کے پاس, اسے خطاط کہہ لیجئے, سنارا کہہ لیجئے, جو بھی جو انگشتری پہ نام لکھتا تھا, آپ اس کے پاس گئے, اللہ کے نبی کا حکم ہے اس پر اللہ کا نام لکھواؤ. حضرت ابو بکر صدیق گئے نام لکھنے والے کے پاس گئے, جا کے کہنے لگے ارے اللہ کے بندے اس انگوٹھی پر اللہ کا نام لکھ دو. یہاں تک تو اللہ کے نبی کا حکم تھا. پھر ابو بکر کے دل میں خیال آیا اس کائنات میں کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جہاں پر اللہ کا نام ہو ساتھ اللہ کے نبی کا نام نہ ہو. نبی کریم نے حکم دیا صرف اللہ کا نام لکھوانے کا. جیسے ہی ابو بکر کے دل میں خیال آیا کہ کہیں اللہ کے نام سے محبوب کا نام جدا نہیں ہے, تو یہ انگوٹھی پر صرف اللہ کا نام لکھواؤ. اس نام لکھنے والے سے کہنے لگے اس پر اللہ کا نام بھی لکھ دو, ساتھ میں نبی کا نام محمد بھی لکھ دو صلی اللہ علیہ وسلم. اس نے وقت بتا دیا, شام کا وقت یا 2-4 دن بعد کا, کہ فلاں وقت آ کے انگوٹھی لے جانا, میں نے جو آپ نے 2 نام کیے میں لکھ دوں گا. وقت مقرر ہو گیا, حضرت ابوبکر صدیق واپس آ گئے. جس وقت کا اس نے حکم دیا تھا, کہا تھا, حضرت ابوبکر صدیق گئے انگوٹھی والے کے پاس, انگوٹھی لی, انگوٹھی پکڑ کے دیکھا اس پر اللہ کا نام لکھا ہے, نبی کا نام لکھا ہے. اسے کسی کاغذ میں, کسی کپڑے میں, کسی درخت کی چھال میں لپیٹ کے جیب میں ڈال لیا. اب واپس آئے, دل میں ڈر رہے ہیں یہ نبی کریم کی انگوٹھی, اللہ کے نبی نے حکم دیا تھا نام ایک لکھوانا ہے, میں نے 2 نام لکھوا دیے, اللہ کا بھی لکھوا دیا, نبی کا بھی لکھوا دیا. اب حکم نہیں مانا, حکم عدولی ہو گئی, نہ جانے کیا معاملہ ہو, دل میں ڈرے. نبی کریم کے پاس پہنچے اور پہنچ کر انگوٹھی پیش کی. اللہ کے نبی نے اوپر سے جو کاغذ یا کوئی کپڑا تھا یا جو بھی چیز تھی اس کو ہٹا کے انگوٹھی کو دیکھا, اور انگوٹھی کو دیکھ کے ابو بکر کو دیکھ کے کہنے لگے ابو بکر میں نے تجھے 1 نام لکھوانے کا کہا تھا, تو اس پر 3 نام لکھوا لایا. میں نے 1 نام لکھوانے کا کہا تھا, تو نے 3 نام لکھوا دیے. ابو بکر دل میں سوچنے لگے, ابھی کچھ دیر پہلے میں جس سے انگوٹھی لی نام لکھنے والے سے, اس نے 2 نام لکھے, میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اللہ کا نام ہے, اللہ کے نبی کا نام, اور یہ تیسرا نام اوپر کہاں سے آ گیا؟ میں خود انگوٹھی لے کے راستے میں کسی کو دی نہیں, سیدھی آ کے نبی کی بارگاہ میں پیش کی ہے, یہ تیسرا نام اوپر کہاں سے آ گیا؟ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا ابو بکر میں نے تجھے کہا تھا صرف اللہ کا نام لکھوا دے, اور تو نے اللہ کا نام لکھوایا, ساتھ میرا نام محمد لکھوایا, اور ساتھ میں اپنا نام ابو بکر بھی لکھوا دیا ہے. ابو بکر کے سن کر پاؤں تلے سے زمین نکل گئی, اور میرا نام کہاں سے آ گیا؟ 2 نام تو میں نے لکھوائے, تیسرا کہاں سے آ گیا؟ اس سے پہلے ابو بکر زبان سے کوئی جواب دیتے, آسمانوں سے جبریل آ گئے اللہ کا پیغام لے کے, یا رسول اللہ آپ کا رب فرماتا ہے ابو بکر کی محبت کو یہ گوارا نہیں, اللہ کے نام سے محبوب کا نام جدا ہو. فرمایا 1 زائد نام ابو بکر نے لکھوا دیا ہے, 1 زائد نام خود رب العالمین نے لکھوا دیا ہے. تاریخ اسلام میں ایک چمکتا ہوا نام جسے دنیا عاشقوں کا امام بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے یاد کرتی ہے. غلام ہے, امیہ ان کا مالک ہے, کافر ہے, مشرک ہے. اپنے غلام کے ایمان قبول کرنے کا پتہ چلا, بلال کے مسلمان ہونے کا پتہ چلا, اذیتیں دینا شروع کر دی, تکلیفیں دینا شروع کر دی. بلال کو کیسی تکلیفیں دی؟ کس بات پر کہ یہ اللہ کا نام لیتا ہے, بتوں کو سجدہ نہیں کرتا, اب بت کو رب نہیں مانتا, اللہ کا نام لیتا ہے. ہمارے دشمن معاذ اللہ محمد کا کلمہ پڑھ گیا. مالک غصے سے لال پیلا, بلال کو بلاتا,
मक्का की तपती रेत के ऊपर लिटा दिया जाता। जिस्म पे कपड़ा नहीं, बिलाल के तपती रेत के ऊपर लिटा दिया जाता। इसी पर बस नहीं, सीने के ऊपर भारी पत्थर रख दिए जाते, चट्टानें रख दी जाती। बिलाल के सीने की जिस्म की हड्डियां चटक जाती हैं, लेकिन मालिक को जरा रहम नहीं आता। इसी पर बात बस नहीं, बिलाल को कोड़े मारे जाते हैं, तकलीफें दी जाती हैं, बिलाल के हाथों में कील गाड़ दिए जाते हैं, अंगारे बिछा के, दहकते हुए कोयले बिछा के बिलाल को उन कोयलों के ऊपर लिटाया जाता है। बिलाल के जिस्म की खाल, उसकी चर्बी, चमड़ा, जिस्म पिघल पिघल कर, और कोयले तो ठंडे हो जाते हैं। बिलाल के दिल में अल्लाह की जो मोहब्बत है, इसके इलाही की आग सर्द नहीं होती है। नबी करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम को इत्तला मिली, सरकार आते, बिलाल के ये मामला देखते, अपनी आंखों से देखे जाते। सरकार को बिलाल से बड़ी मोहब्बत है, अल्लाह के नबी की आंखों में आंसू आ जाते। क्या करें, क्या ना हो, क्या मामला हो, बिलाल को कैसे आजाद किया जाए। एक दिन नबी करीम की हालत देखकर अबू बकर से रहा नहीं गया। बिलाल के मालिक उमैया के पास चले गए, कहने लगे, उमैया मैं तेरे इस गुलाम को खरीदना चाहता हूं। उमैया समझ गया, यह गुलाम बिलाल, जिसकी उस दौर में जहां इंसानों की बोली लगती है, कीमत इंसानों को खरीदा जाता है, फरोख्त किया जाता है, वहां बिलाल की कीमत 2 खोटे पैसे नहीं है। गबीउज ज़हन कहा जाता है, किसी काम का गुलाम नहीं है, 2 खोटे पैसे इसकी कीमत नहीं। उमैया समझ गया अबू बकर बिलाल को खरीद इसलिए रहा है कि बिलाल मोमिन है, कलमा पढ़ता है, इनका दीनी भाई है। उमैया कहने लगा, अबू बकर ऐसे तो मैं बिलाल को नहीं बेचूंगा। फरमाया, क्या कीमत है। कहने लगा, तुम्हारा एक गुलाम है जो तिजारत का माहिर है, कारोबारी उसूल जानता है, कारोबारी ऊंच नीच जानता है, और जब भी वो कोई काम करता है हमेशा नफा कमा के लाता है, हमेशा मुनाफे का सौदा करता है, इतना माहिर है। एक तो इस बिलाल के बदले मुझे वो गुलाम दे दो, और दूसरा इस बिलाल जिसकी उस दौर में कीमत 2 खोटे पैसे नहीं है, इसकी कीमत जो नकद लूंगा वो 40 ओकिया सोना लूंगा, जिसे आज के दौर में सादा लफ्जों में ओकिया के मुताबिक समझ लीजिए 40 किलो सोना लूंगा। इतना सोना लूंगा, साथ में तुम्हारा वो तिजारत का माहिर गुलाम लूंगा। अबू बकर सिद्दीक ने एक लम्हे के लिए सोचा, और बिलाल जिसे कोई 2 खोटे पैसे दे के ना खरीदे, मैं उसके लिए 40 किलो सोना दे दूं, 40 ओकिया सोना दे दूं, फिर अपना वो माहिर तिजारत का माहिर गुलाम दे दूं। लेकिन जैसे ही बिलाल पे नजर पड़ी, अबू बकर को बिलाल का मर्तबा नजर आया, अपना गुलाम पकड़ा, उमैया के हवाले कर दिया, 40 ओकिया सोना ला के उमैया को दे दिया, ये बिलाल की कीमत लो, बिलाल आजाद करो। और बिलाल का बाजू पकड़ के अबू बकर चलने लगा। उमैया कहने लगा, अबू बकर मैं तुझे बड़ा दाना समझता था, तुझे बड़ा अक्लमंद समझता था, तुझे मामला फहम और जीरक समझता था, लेकिन आज साबित हो गया और तू दाना नहीं है, तुझे तिजारत की समझ बूझ नहीं, तुझे कारोबार करने का हुनर नहीं आता है, और तू तो गबीउज ज़हन है और तेरा दिमाग काम नहीं करता। अबू बकर मुस्कुराए, फरमाया, हुआ क्या है। उमैया कहने लगा, इस गुलाम का बिलाल का तूने सौदा किया है, 40 किलो सोना दिया है, अपना माहिर गुलाम दिया है, और तेरे इस सौदे पे मैं कुर्बान जाऊं, ये तूने क्या कर दिया है, और तुझे कौन मामला फहम कहेगा। अबू बकर मुस्कुराए, मुस्कुरा के फरमाया, और जालिम तुझे खबर नहीं, और तू बिलाल की कीमत 2 खोटे पैसे लगा रहा है, और पूछ अबू बकर से, एक वक्त आएगा अबू बकर की निगाहें देख रही है, मक्का फतह होगा, नबी के हुक्म पर बिलाल काबे की छत पर चढ़ के अज़ान देगा, अबू बकर आज देख रहा है, अल्लाह का घर काबा भी नजर आएगा, बिलाल के कदमों के नीचे नजर आ रहा होगा। फरमाया, इस बिलाल की कीमत पूछनी है, उस ज़ाते मोहम्मद मुस्तफा से पूछो। और जिस नबी ने एक दिन फरमाया था, और बिलाल क्या करते हो, अर्ज की आका हुआ क्या है, फरमाया, रात में अल्लाह की जन्नत में गया, तेरे कदमों की आवाज अपने आगे आगे सुन रहा था। अबू बकर कहने लगे, इस गुलाम के लिए जिसे अल्लाह जन्नत का सरदार बना दे,
इस बिलाल के लिए 40 किया तो क्या सारी दुनिया की कीमत भी अबू बकर के इख्तियार में होती, बिलाल के कदमों पे कुर्बान कर देता। हजरत सैयदना फारूक आजम रदी अल्लाह तआला अन्हु, आपने एक इरशाद फरमाया, काना उमर यकूल, हजरत उमर फारूक कहा करते थे, अबू बकर सैयदना, अबू बकर हमारा सरदार है। काना उमर यकूल, उमर कहा करते थे, फारूक आजम कहा करते थे, अबू बकरिन सैयदना, अबू बकर हमारा सरदार है। वअतका सैयदना, और इसने हमारे सरदार यानी बिलाल को खरीद के आजाद किया है। तो जिस बिलाल को फारूक आजम जैसा भी अपना सरदार कह दे, उसकी कोई कीमत जानता है तो अबू बकर जानता है। अबू बकर ने बिलाल का बाजू पकड़ा, नबी की बारगाह में ले गए, अर्ज की आका ये गुलाम खरीद के आपकी खातिर आजाद कर दिया है। नबी की आंखों में आंसू आ गए। वो बिलाल को तकलीफें दी जाने वाली, अजियतें दी जाने वाले लम्हे याद आ गए। अल्लाह के नबी मुस्कुराए, मुस्कुरा के फरमाया, अबू बकर क्या ही अच्छा होता अगर बिलाल का सौदा जिस कीमत पर किया था उसमें मैं मुस्तफ़ा का हिस्सा भी शामिल कर लेता। अबू बकर ने अर्ज की, आका अबू बकर के पास जो कुछ है वो सारा आपका है, ये तो आपके दिए हुए पैसों से बिलाल को खरीदा गया है। ये अबू बकर है जो ज़ाते मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाला, इस कदर टूट के मोहब्बत करता है, कायनात में इस जैसी आमिना के लाल से मोहब्बत कोई नहीं कर सका है। खालिक कायनात हम सबको नबी के इन प्यारे लोगों के दामन से वाबस्ता रहने की तौफीक अता फरमाए।